बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। आज जुमेरात है। हर जुमेरात में आपकी खिदमत में एक वजीफ़ा बताता हूँ। आज बड़ा वजीफ़ा आसान और बड़ा ज़बरदस्त है। ये अल्लाह ताला का इसमें सिफाती है, या जामिओ, जिसका मतलब होता है तमाम मखलूक़ात को जमा करने वाला। और ये वो इसमें मुबारक है कि बाज़ अहले मार्फत के नज़दीक इसका मिजाज जो है वो जलाली है, बाज़ का जमाली है, लेकिन अक्सर का ख्याल है कि मोतदिल है इसमें पाक का मिजाज। इसके आदाद 125 हैं। और इसमें ख़ास तौर पे जो इसके असरात हैं पढ़ने के, वो ये है कि दो ख़ानदानों के दरमियान अगर दुश्मनी चल रही हो, रिश्तेदारों में उनकी सुलह, चाहे वो कत्लों की दुश्मनी हो या मियाँ बीवी में शदीद इख्तलाफात हो, और वो नफ़रत जो है उसको मोहब्बत में बदलने के लिए ये बड़ा तीर बेहदफ इसका वजीफ़ा है। और दीगर चीज़ें जो इसके फ़ायदा वो भी मैं बयान करूँगा। जामे का एक माना ये भी होता है कि एक ऐसी हस्ती पाक जामे है जो सारी कायनात में हर जगह मौजूद है। उसकी कामलियत ऐसी है कि जैसा ही कोई और ज़ात हो नहीं सकती। यानी इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। आप ये समझें कायनातें जितनी हैं वो सब उसके कब्ज़ा कुदरत में हो, वो हस्ती जो है वो जामे हस्ती होगी। और इसमें ख़ास तौर पे आप जहन में रखें कि अगर कोई दो ख़ानदान हो और उनमें दुश्मनी चली आ रही हो, या कोई ख़ानदान का ऐसा फ़र्द हो जिस कोई बिछड़ गया हो और वो मिलता ना हो, तो इसमें पाक जो है इसको अगर दो ख़ानदानों में सुलह के लिए हो तो 2000 मरतबा इसमें पाक को मीठी चीज़ पर पढ़ के उनको खिला दिया जाए, दोनों ख़ानदानों में मोहब्बत पैदा हो जाएगी। इसी तरह अगर दोनों मियाँ बीवी में कोई इख्तलाफ है तो वो दोनों अपनी बीवी जो है वो अपना नाम, अपने वालदैन का नाम, खामद का नाम, अपने वालदैन का नाम लिख कर अपने गले में डाल रहे और इस इसम का विर्द करती रहे। इंशाअल्लाह ताला जो है मियाँ बीवी में मोहब्बत पैदा हो जाएगी। और रोज़ 125 मरतबा, बड़ा आसान है, इस जो इसमें पाक को पढ़ती रहे। इसी तरह अगर कोई शख्स बिछड़ गया है, पता नहीं चल रहा उसका, कोई अजीज़ व अकारब थे, जैसे जब तकसीम हुई बड़े सगीर की तो उस वक्त लोग बिछड़ गए थे, या वैसे कोई चला जाता है रिश्तेदार, पता नहीं चलता उसका, तो बाद नमाज फ़जर अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद पाक के साथ अगर कोई 1100 मरतबा इसको 7 दिन तक पढ़े और 7 दिन से लेकर 21 दिन तक वो पढ़ता चला जाए, इंशाअल्लाह 21 दिन से पहले पहले वो बिछड़ा हुआ जो है, चला गया हुआ है कहीं, वो अज़ीज़ हो, अकारब हो, रिश्तेदार हो, दोस्त हो, उसका पता चल जाएगा और उससे मुलाकात भी हो जाएगी। इसी तरह अगर नाराज़ मियाँ बीवी नाराज़ होकर घर चली गई, या खामद घर से चला गया। मैं पिछले दिनों इस्लामाबाद था तो बड़ी एक अहम शख्सियत जो थे उनकी आलिया ने मेरे साथ ये शिकवा उन्हें बताया, बड़ी परेशान थी कि खामद जो है वो घर से चला गया हुआ और वहीं किसी और जगह जाके रह रहा है। तो बड़ा मुझे अफसोस हुआ, जवान औलाद है और वो घर में ना रहे। खामद जो है शौहर, बीवी बड़ी नेक। तो इस काम के लिए मैंने कहा था कि मैं जाके लाहौर आपको बताऊंगा। अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद पाक अगर खामद चला गया तो बीवी पढ़े, बीवी चली गई तो खामद पढ़े। 777 मरतबा बाद नमाज इशा इसको 21 दिन तक पढ़ना है। अल्लाह ताला के फजल व करम से 21 दिन से पहले पहले अगर शौहर नाराज़ होकर चला गया वो वापस आएगा, बीवी चली गई है तो वो अपने जो है वो वापस आ जाएगी, मेके चली गई है, किसी अज़ीज़ के यहाँ चली गई है तो वो वापस आ जाएगी। और उसके बाद जब वो वापस आ जाए तो फिर 2 नफल शुक्राने के पढ़ें और गुरबा में कोई मीठी तकसीम जो है वो ज़रूर जो है वो कर दें। और इस इसम को हुब के लिए भी पढ़ा जा सकता है, खुला पढ़ा जा सकता है। इसी तरह जी औलाद जो है वो माँ बाप को छोड़ गई, जैसे ये हमारे फाउंटेन हाउस में लोग माँ बाप को छोड़ जाते हैं, औलाद जो है वो दूर चली जाती है, माँ बाप बूढ़े हैं उनको छोड़ दिया। मैंने अपने 2 दोस्त जो थे बचपन के उनको इसलिए छोड़ दिया था कि उन्होंने अपने माँ बाप को छोड़ दिया, माँ बाप से अलग हो गए। तो मैंने कहा भी जो माँ बाप का नहीं बना वो हमारा कैसे बनेगा। ये उस ज़माने में जवानी की बात थी और मैंने आज तक उनसे फिर ताल्लुक़ नहीं जोड़ा।
تو اگر اس طرح کی صورتحال ہو کہ ماں باپ پریشان ہو کہ اولاد چھوڑ کے چلی گئی، تو وہ اس اسم پاک کو 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ اول و آخر 1140 مرتبہ اس کو 21 دن تک پڑھیں، انشاءاللہ تعالی وہ جو بچے دور ہو گئے ہیں وہ بھی واپس آ جائیں گے. اگر کوئی عزیز چلا گیا ہے، بھائی چلا گیا ہے، بہن دور چلی گئی ہے، وہ بھی واپس. مجھے یاد ہے کینیڈا سے ایک خاتون بہت پڑھی لکھی پروفیسر، ان کی بیٹی جو ہے وہ ان کو چھوڑ کے بہت دور چلی گئی، فون بھی نہیں سنتی تھی، LGBT تھی وہ، اللہ تعالیٰ معاف کرے. تو اس کے لیے بہت ضروری. اسی طرح جی یہ شہروں میں بہت ہوتا ہے، لوگ کسی شریف آدمی کی پراپرٹی پہ، گھر پہ قبضہ کر لیتے ہیں ناجائز. اور یہ جتنی سوسائٹیاں بنتی ہیں آپ کو پتہ ہے یہ بڑے ظالم لوگ ہوتے ہیں، قبضے لوگوں کی زمینوں پہ کرتے ہیں، اور بعد میں ان کا جو حال ہوتا ہے. اسی طرح بدماش ہر علاقے میں ہوتے ہیں. یہ جو سیاسی بدماش ہوتے ہیں، لوگوں نے پالے ہوتے ہیں سیاسی جماعتوں نے، وہ قبضہ گروپ ہوتا ہے، مشہور ہوتا ہے. لاہور میں بھی یہ بہت پائے جاتے ہیں، کراچی میں بے انتہا ہیں، باقی شہروں میں بھی آپ کو پتہ ہے. تو جو اس طرح کوئی ناجائز قبضہ کر لے پراپرٹی میں، تو اللہ تعالیٰ کے اوپر یقین کرتے ہوئے 777 مرتبہ بعد نماز عشاء اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، 40 روز تک پڑھتے رہیں، اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھ کے. اور جس دن پڑھنے کے بعد 2 نفل شکرانے کے پڑھیں، 21 دن جب ہو جائے پورے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ایسے اسباب پیدا کرے گا، اس کو کوئی ایسے عذاب میں ڈالے گا قبضہ گروپ کو کہ وہ اس کا جو قبضہ ہے وہ چھوڑ دے گا. کیونکہ میرا تو یہ یقین ہے کہ پاکستان میں کوئی پراپرٹی ڈیلر یا کوئی یہ سوسائٹیاں بنانے والا، میں نے جتنے میرے علم میں ہے، کوئی میں نے دیانتدار آدمی نہیں دیکھا. بے ایمان دیکھے، ظالم دیکھے، جابر دیکھے، اور اتنے ناجائز کر کے ویسے ارب پتی ہو جائیں گے. اور ایسے فراڈی ہوتے ہیں، ساتھ کہیں گے جی ہم نے تو لنگر غریبوں کو لگایا ہوا ہے، دوپہر کو ہم تو جی کھانا کھلاتے ہیں غریبوں کو، میں 5 دیکھیں. وہ سارا خون ہوتا ہے، غریبوں کا خون جو یہ کھلا رہے ہوتے ہیں ان کو. اور ان کی مثال وہی ہے جو میں ہمیشہ دیتا ہوں کہ جو ہے پیشاب اگر کسی جگہ پڑا ہوا اس سے وضو کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں ثواب مل جائے گا، یا یہ جو ہے کتے کا گوشت کھا کے تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہماری عبادت قبول ہو جائے گی، سور کا گوشت کھا رہے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں ان کی عبادت قبول ہو جائے گی. وہ جو بد دعائیں ہیں غریبوں کی، جن کی جائیداد پہ قبضہ کیا ہوتا ہے، وہ کسی نہ کسی دن رنگ لائیں گی. اور میں بڑے لوگوں کو جانتا ہوں یہ کیسے عذابوں میں مبتلا ہیں. سارے پراپرٹی ڈیلر پاکستان میں، کوئی بندہ مجھے ثابت کر دے کہ فلاں پراپرٹی، جھوٹ بولتے ہیں، مکاری کرتے ہیں، فراڈ کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، حاجی بنے ہوئے ہیں، بڑے بظاہر وظائف کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے، لیکن یہ سارے چور، ڈاکو، بدماش، ذلیل بدماش انہوں نے رکھے ہوتے ہیں. خیر، اور اس کے لیے یہ وظیفہ ہے. اسی طرح جی گمشدہ چیز کوئی گم ہو جائے تو اس کے لیے 11 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ اس اسم پاک کو یا جامع 313 مرتبہ 7 دن تک پڑھیں، انشاءاللہ گمشدہ چیز مل جائے گی، پتہ چل جائے گا وہ چیز کہاں ہے. اگر کوئی لے گیا ہے تو وہ چیز واپس بھی انشاءاللہ تعالیٰ کر دے گا. مجھے یاد ہے لاہور کے ایک جرنلسٹ بڑے نیک، ان کی بیگم، ان کی کار چوری ہو گئی تھی، انہوں نے وظیفہ پڑھا اور آپ یقین کریں گے کہ 3 دن بعد چور نے خود لکھ کے تحریر کہ جی مجھے پتہ چلا ہے آپ کی کار کے اندر کچھ وظائف پڑے ہوئے تھے، آپ بڑے نیک لوگ ہیں، میں نے بڑی غلطی کی ہے، مجھے صرف ضرورت تھی پیسوں کی، آپ 10,000 روپیہ مجھے دے جائیں فلاں جگہ، اور ریس کورس پارک میں کار آپ کی موجود ہوگی. اور وہ کار مل گئی 3 دن کے بعد ان کو. تو اس طرح کی جو لوگ ہیں وہ بھی ان کو برکتیں نصیب ہوتی. بڑے مشہور صحافی اور بڑے اللہ والے ہیں وہ، جن کی عالیہ محترمہ جو تھی ان کے ساتھ یہ جو بلے صاحب مشہور ہیں، اس میں جو ہے یہ ایک ٹی وی چینل اس پہ کام کرتے ہیں، ایکسپریس پہ ہوتے ہیں وہ. تو اسی طرح جی اگر کسی کا ملازم جو ہے بھاگ گیا ہے اور وہ چاہتے ہیں واپس آئے، بعض اچھے ملازم ہوتے ہیں، ایسا ملازم پھر ملتا نہیں تو وہ فیل کرتے ہیں کہ وہ چلا گیا واپس آ جائے، یا کسی بات پہ ڈانٹ دیا تو ملازم چلا گیا، ڈرائیور چلا گیا، کوک چلا گیا، کوئی جو ہوتا ہے چوکیدار چلا گیا. تو اس طرح کا اگر ملازم چلا جائے تو 707 مرتبہ 11 دن سے 21 دن تک یہ عمل کریں اول آخر درود پاک کے ساتھ. انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو چلا گیا ملازم وہ آپ کا واپس آئے گا. اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لامحدود فدا نصیب فرمائے، اور فلسطین کے مظلوم مقہور مسلمانوں کے لیے دعائیں کریں. اور یہ جو
باہر کے ہم کھانے کھاتے ہیں، باہر کے ریسٹورانوں میں کھاتے ہیں، اس کو بند کریں۔ یہ جو سارے ہم پیتے ہیں باہر کے مشروبات، ان کو بند کریں۔ اور جو آدمی کو اس طرح کی حرکت کرتا ہے وہ یہ سمجھے میں اپنے مسلمان فلسطینی بھائیوں کا خون پی رہا ہوں، اور ان کے لیے بہت دعا کریں، اور ایک دعا روز معمول بنا لیں، یا اللہ جس نے پاکستان کو لوٹا ہے، اللہ تعالیٰ ان ڈاکوؤں کو جنہوں نے پاکستان کو لوٹ کے مہنگائی اور ہمیں مقروض کر دیا، ان کو اللہ برباد کرے، ان کی نسلوں کو برباد کرے، اور اللہ تعالیٰ کوئی ایک عمر بن عبدالعزیز یا صلاح الدین ایوبی کا غلام پاکستان کو بھیجے، ہمارے سارے مسائل حل ہو جائے، مل کے نہ لگائیں گے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔